अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे, स्पेन नए वीजा प्रोग्राम का आगाज हो चुका है और एक बहुत अच्छी खबर है जिसको कवर करूंगा। उसके बाद 4,272 यूरो का जुर्माना किया गया है एक अहम गलती की वजह से, जिसपे मैं अमूमन आप लोगों के साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर करता रहता हूं, जिसका सबूत आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और इससे आपने बचना है ताकि इस तरह के जुर्माने आपको ना हो। उसके बाद परेशानी से बचें और ये काम लाजमी करें। कौन सा काम है जो आपके लिए बहुत ज्यादा अहम है? हर एक बंदा जिसके पास रेजिडेंट है स्पेन का, उसको लाजमी तौर पे ये काम करना चाहिए, चाहे वो स्पेन के अंदर रहता है, होम कंट्री पाकिस्तान में रहता है या किसी और कंट्री में रहता है, कहीं चला गया है, तो ये काम लाजमी तौर पे करें ताकि उसको कोई भी आने वाले वक्त में अहम परेशानी जो है वो लाहक ना हो। इसके बाद आखिर में बात करेंगे कि वोक्स पार्टी क्यों कर पीछे हटी और वोक्स पार्टी की जो सरबराह है उनकी तरफ से एक अहम बयान सामने आया है, उससे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स हैं जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। एक तो जो स्पेन में नया वीजा प्रोग्राम का आगाज हो चुका है, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिलेगा। 4272 यूरो जो जुर्माना किया गया है, इसका लिंक नंबर 2 मिलेगा। उसके बाद आखिरकार वोक्स पार्टी के सरबराह जो है वो पीछे हट चुके हैं, इसका लिंक नंबर 3 आपको मिलेगा। ये तीनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली ऐसी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं स्पेन ने वीजा प्रोग्राम का आगाज, जो कि एक बहुत अच्छी खबर है। मैंने आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले आप लोगों के साथ एक न्यूज शेयर की थी कि स्पेन कुछ नए अपडेट लेके आ रहा है कुछ खास प्रोग्राम्स में, जिसमें मैंने बात की थी कि एजुकेशन की जो फील्ड है उसको इन्होंने काफी ज्यादा प्रायोरिटी ऑलरेडी दी है। अभी आने वाले वक्त में मजीद प्रायोरिटी देने जा रहे हैं। अभी इनका टारगेट ये है कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को स्पेन की तरफ मुतवज्जे किया जाए, क्योंकि सबसे बड़ा बैरियर जो है वो लैंग्वेज का है। यहाँ भी स्पेनिश चलती है, तो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अमूमन तौर पे इंग्लिश यूनिवर्सिटीज या इंग्लिश लैंग्वेज के कोर्सेज करते हैं। तो इस वजह से तमाम जो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी या आला दर्जे की यूनिवर्सिटीज है स्पेन की, उनको इंटरनेशनल कैंपस में भी कन्वर्ट किया जा रहा है। मतलब ये कि उसमें जो इंग्लिश फैकल्टीज है उसके लिए जदीद अब सहूलतें प्रोवाइड करनी शुरू कर दी गई हैं। जो खबर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा काफी अहम है, इससे काफी ज्यादा स्टूडेंट जो है वो इंटरनेशनली फायदा उठाएंगे। नंबर 1 तो इन्होंने अनाउंस किया है कि वो स्टूडेंट जो कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के जो है वो सदारत की वजह से डिस्टर्ब हुए हैं या उनको वहां से निकाला जा रहा है, उसको स्पेन ने खास तौर पे उनके लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया है जो कि एजू ग्लोबल के नाम से है और इस पे काफी ज्यादा जो है वो स्पेन की तरफ से सपोर्ट किया जा रहा है। और इसके मुताबिक जितने स्टूडेंट यूएसए से डिपोर्ट होंगे या वहां से निकाले जाएंगे मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से, उनको बड़ी राहत के साथ जो है वो स्पेन कंपलसेट करना चाहता है। दूसरी तरफ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट करने के लिए स्पेन ने वीजा आसान कर दिया है। इसके साथ साथ फीसों में काफी ज्यादा राहत दी है। इसके साथ साथ जो है वो यहाँ पे सेटलमेंट करने के लिए और बाकी कवानीन में काफी ज्यादा नरमियां की हैं और खास तौर पे जोर दिया गया है कि बहुत ज्यादा फास्ट ट्रैक पे इनको वीजे दिए जाएंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि पहले इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को हफ्ते में 20 घंटे अलाउ थे, इस हुकूमत ने अब 30 घंटे अलाउ कर दिए हैं। इसके साथ साथ जैसे आपकी एजुकेशन कंप्लीट होती है, आप जो है यहाँ पे अपनी सेटलमेंट कर सकते हैं, आपको रेजिडेंट कार्ड मिलना शुरू कर देंगे। इसके बाद आप आगे नेशनलिटी के सफर की तरफ जा सकते हैं। इसी तरह से अगर दौरान स्टडी आप यहाँ पे रैगो वगैरह या इस तरह का कोई और करना चाहते हैं तो उसके लिए आप पतरोना में तो करवा सकते हैं और वो भी आप कर सकते हैं। ये मुख्तलिफ ऑप्शन हैं जो कि इस हुकूमत की तरफ से ऑलरेडी लॉन्च कर दिए गए हैं, लेकिन आने वाले दिनों में मजीद राइटिंग जो है उसकी अनाउंसमेंट मुतवक्के है। लेकिन आज के दिन मैंने आप लोगों के साथ जो न्यूज शेयर की है, इसका लिंक मैं नीचे आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, वो क्लिक करेंगे तो वहां पे तमाम इन्फॉर्मेशन आप खुद भी पढ़ सकते हैं। काफी नई अपडेट्स हैं। मैं यही बार बार कहता हूं कि अगर आप निकलना चाहते हैं अपनी होम कंट्री से, तो लीगल तौर पे सही बाइज्जत तरीके के साथ कम पैसों में
تو یہ بہترین طریقہ کار ہے کہ اگر آپ ایز اے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ آتے ہیں تو اسپین کا رخ کر لیں، تو یہ بیسٹ آپشن ہے، اور اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ تگودو، بہت زیادہ فیسیں اور بہت زیادہ جو ہے وہ پرابلم کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 4272 یورو جو ہے وہ جرمانہ کیا گیا ہے ایک شخص کو، یہ کیوں کر کیا گیا ہے؟ جیسے کہ عموماً مجھے کمنٹ آتے ہیں کہ میں پارو پہ ہوں، میں سبسیڈیوں پہ ہوں، میں انگریسو منیمم ویٹال پہ ہوں، تو کیا میں اپنے ہوم کنٹری یا کسی اور کنٹری کا وزٹ کر سکتا ہوں؟ تو یہ خاص طور پہ اس دوران جو ہے وہ کافی زیادہ سوریدہ سوسیال اسندہ اور یہ تمام ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ بہت زیادہ توجہ کے ساتھ دیکھتے ہیں، کیونکہ یہ پیریڈ آپ کو پتہ ہے باکا سونس کا ہے، یہاں پہ لوگ ہالیڈیز پہ جاتے ہیں، تو خاص طور پہ بہت زیادہ لوگ اس پیریڈ میں ٹارگٹ ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ریسنٹلی مراکش کا ایک باشندہ جو ہے وہ صرف 20 دن کے لیے بغیر بتائے پارو لگوا کے اپنے ہوم کنٹری گیا تھا، یعنی کہ موروکو گیا۔ اب وہ واپس آیا اور سارا کچھ اس نے بہتر سمجھا، لیکن بعد میں اس کو ایک جرمانے کا لیٹر آیا جو کہ 4272 یورو تھے۔ وہ 4272 یورو وہ تھے جو اس نے ابھی تک ریسیو کیے تھے، پلس اس کو جرمانہ کیا گیا۔ اور بعض اوقات جب آپ کے اوپر کی شدید قسم کا جو ہے وہ امپیکٹ پڑتا ہے کسی کیس کا، تو پھر آپ کو تاحیات پارو نہ لینے کا قانون بھی آ سکتا ہے، آپ پہ لاگو ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جرمانوں کے ساتھ ساتھ جتنی پارو آپ نے اب تک لی ہوتی ہے وہ تمام کی تمام آپ کو واپس کرنی پڑ سکتی ہے۔ اب یہاں پہ انگریسو منیمم ویٹال ہو، یہاں پہ پارو ہو، سبسیڈیو ہو، آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے، خاص طور پہ جو ہے وہ لوگ جو کہ کافی لمبے عرصے سے یہ تمام چیزیں لے رہے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بہت سارے لوگ ایسے بھی آپ کو ملیں گے جو کہیں گے کہ میرے ساتھ کچھ نہیں ہوا، میں گیا تھا، میری پارو لگی ہوئی تھی اور میں اپنی ہوم کنٹری میں گیا، میں نے وہاں پہ وزٹ کیا اور ساری چیزیں کی۔ لیکن یہ آپ یاد رکھیں کہ کسی وقت بھی گرفت ہو سکتی ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ فوراً آئے اور فوراً آپ پکڑے گئے اور آپ کو لیٹر اور جرمانے کا ملا۔ یہ پیریڈ جو ہے کئی لوگوں کو 1-2 سال بعد جب وہ تحقیقات کرتے ہیں یا آڈٹ کرتے ہیں اپنی فائلوں کا، تو اس وقت جب چیزیں سامنے آتی ہیں، اور خاص طور پہ پولیسیا نیشنل کے جب ڈیٹا شیئر ہوتا ہے جس میں آپ کی آمد اور جو آپ ایگزٹ اور ان ہوئے ہوتے ہیں وہ تمام چیزیں ان کو ملتی ہیں، تو اس کے بعد یہ کارروائی شروع کرتے ہیں۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ اس طرح کی جرمانوں سے بچ سکیں۔ اب بات کرتے ہیں پریشانی سے بچیں اور یہ کام لازمی کریں۔ یہ کون سا کام ہے اس پہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وہ لوگ جن کے بہت زیادہ جو ہے وہ کارڈ امپورٹنٹ آتے ہیں لیکن وہ ریسیو نہیں کر پاتے، اس کے بعد ان کے اکاؤنٹ سے امبارگو ہو جاتی ہے یا کچھ اور جرمانے ان کو ہوتے ہیں، ضروری ڈاکومنٹ ہوتے ہیں وہ نہیں ان پہ تک پہنچ سکتے، ان کی رہائش چینج ہو چکی ہے، ایڈریس چینج ہو چکے ہیں یا وہ اسپین سے باہر جا چکے ہیں، تو ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ کارپیتا سودادانہ اپنے سسٹم میں جو ہے وہ لازمی طور پہ اس کو ایکٹیو کریں۔ جس سسٹم میں آپ کا ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ ہے وہیں پہ آپ کارپیتا سودادانہ اوپن کر سکتے ہیں۔ کارپیتا سودادانہ کیا ہے؟ تمام جو سرکاری آفسز ہیں وہ ایک جگہ پہ رجسٹرڈ ہیں اور اس کا لنک آپ کے پاس ہے۔ کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے کوئی بھی لیٹر آئے گا وہ آپ کا کارپیتا سودادانہ آپ کے ای میل پہ آپ کو نوٹیفیکیشن بھیج دے گا کہ آپ کا کارتا جو ہے وہ آیا ہے۔ اس طرح سے آپ کو پتہ چل جائے گا، اور آپ یہ جو کارتے بعد میں آپ کو پتہ چلتے ہیں کہ آپ کا اکاؤنٹ امبارگو ہوا یا آپ کو لیٹر نہیں ملا، آپ نے میرج سرٹیفکیٹ جمع کروایا تھا وہ آپ کو نہیں ملا، نیشنلٹی جمع کروائی تھی اس کی اپڈیٹس نہیں آئی، تو تمام چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے کارپیتا سودادانہ اور ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کے ذریعے آپ کو مل سکتی ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ ووکس پارٹی جو ہے وہ کیوں کر پیچھے ہٹی۔ ابھی ریسنٹلی جو ووکس پارٹی کے سربراہ ہیں جس کا لنک نمبر 3 میں آپ کو نیچے پرووائڈ کر رہا ہوں، اس کو کلک کریں گے تو تمام انفارمیشن آپ ریڈ کر سکیں گے۔ ان کی طرف سے اہم بیان آیا، انہوں نے کہا کہ میں نے یہ بات نہیں کی کہ تمام کے تمام 8 لاکھ کے 8 لاکھ امیگرینٹس کو یا ان کے بچوں کو ڈپورٹ کر دیا جائے۔ میں نے یہ کہا ہے کہ ان میں سے وہ امیگرینٹ جو کہ کریمنل ہیں یا جو ہماری سوسائٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں ان کو ڈپورٹ کیا جائے۔ یہ یاد رکھیں کہ ووکس پارٹی نے یہ کہا تھا کہ جو اس وقت حکومت ہے یہ 9 لاکھ یا 8 لاکھ جتنے امیگرینٹس ہیں ان کو لیگل کرنے کی بجائے ان کو ڈپورٹ کرے، کیونکہ یہ لیگلی اسپین میں انٹر ہوئے ہیں، اس وجہ سے کسی بھی طور ان کو قابل قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو اس وجہ سے
کافی زیادہ جو ہے وہ ان پہ تنقید بھی کی گئی کہ اتنی بڑی تعداد میں حکومت کس طرح ڈپورٹ کر سکتی ہے، اور حکومتی عہدیداروں کی طرف سے بھی کافی زیادہ تنقید کی گئی تھی۔ ابھی صحافیوں سے بات کرتے ہوئے ووکس پارٹی کے سربراہ نے کہا ہے کہ وہ بالکل بھی یہ نہیں چاہتے کہ ان لوگوں کو ڈپورٹ کیا جائے، بلکہ ان میں سے وہ لوگ جو کریمنل ہیں ان کو وہ چاہتے ہیں کہ ڈپورٹ ہوں۔ تو اس پہ مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 3 کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔